हमारे चैनल एजू ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। आप जैसा कोई हुआ है ना, कोई भी होगा। रब के हबीब तेरी जात है मिसाली, नबियों के नबी तेरी शान है निराली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन। अम्मा बाद। अल्लाह ताला ने इंसानों की रहबरी और हिदायत के लिए अंबिया का सिलसिला शुरू फरमाया, जो आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से चलते चलते ख़ातमुल अंबिया वल मुरसलीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर आकर ख़त्म हुआ। मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबिय्यीन व कानल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह ने आपको आखिरी नबी बनाकर भेजा। रबीउल अव्वल जब आता है तो सारी दुनिया में अल्लाह के नबी की सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद पर एक ख़ुशी का समा होता है और मुख्तलिफ़ ममालिक में उम्मत मुस्लिमा मुख्तलिफ़ अंदाज में उस खुशी का इजहार करते हैं। तो थोड़ा सा मैं भी उसमें अपना हिस्सा डालने लगा हूँ। कसरत असफ़ार की वजह से मैं इसका हक़ तो अदा नहीं कर सकता और कोई भी नहीं कर सकता। सारी दुनिया इकट्ठी होकर भी अगर आपकी आमद का पर खुशी का इजहार करे तो एक ज़र्रा भी उसका अदा नहीं किया जा सकता। दो हस्तियाँ हैं जिनको हम किसी भी तारीफ़ के अहाते में नहीं ला सकते, वो हमारी तारीफ़ से बहुत बालातर हैं। एक अल्लाह है और एक अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। इन दो हस्तियों की हम तारीफ़ इसलिए करते हैं कि ये हमारा ये वसीला नजात है, हमारी बख्शिश का ज़रिया है, वरना हम अल्लाह की तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ का हक़ अदा नहीं कर सकते। क़यामत तक अहले इल्म, ख़तीब, अदीब, शायर, मुसन्निफ़ीन, मुअल्लिफ़ीन लिखते भी रहें, बोलते भी रहें, कहते भी रहें, तो भी इनका हक़ अदा नहीं हो सकता। ये अल्लाह तो अपनी ज़ात में वराउल वरा है, हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन, उसकी तो कोई इंतहाई कोई नहीं। ऐसे अल्लाह के नबी अपनी सिफ़ात में उनकी कोई इंतहा कोई नहीं। सिर्फ़ अपना हिस्सा डालने के लिए कि आपकी आमद इंसानियत की हिदायत का पैगाम, इंसानियत के लिए इंसान बनने का पैगाम, ज़ुल्मतों से निकल कर रोशनियों में आने का पैगाम। अलिफ़ लाम रा किताबुन अंज़लनाहु इलैक लितुख़रिजन नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। सारी दुनिया के इंसानों को ज़ुल्मतों से निकाल कर रोशनियों में लाने का काम आपके सुपुर्द किया गया है। इसमें मैं थोड़ा सा आपकी पैदाइश को बयान करता हूँ। चूँकि 12 रबीउल अव्वल को आप तशरीफ़ ले, जुमहूर का कौल 12 रबीउल, और भी अक़वाल हैं, लेकिन यानी जुमहूर उलमा, तमाम दुनिया के अक्सर उलमा 12 रबीउल अव्वल ही को आपका मौलिद करार देते हैं। 8 का कौल भी है, 9 का कौल भी है, 10 का भी है, लेकिन जुमहूर उलमा अरब व अजम 12 पर अक्सर का इत्तेफाक है। लिहाजा इसी को ही सारी दुनिया में खुशी का दिन समझा जाता है, बनाया जाता है, मनाया जाता है। तो मैं चूँकि अक्सर सफ़र में होता हूँ, ये बहुत अरसे के बाद पहला मौका मैं पाकिस्तान में हूँ, वरना 12 अव्वल मुख्तलिफ़ मुल्कों में हर जगह अल्लाह के फजल से लोगों को देखा, बड़े ज़ौक़ शौक़ से आपकी याद में मुख्तलिफ़ तरह से लोग उस खुशी का इज़हार करते हैं। तो पीर की रात, पीर की सुबह 12 रबीउल अव्वल
اصحاب فیل کا واقعہ کچھ 6 ماہ ہو چکے ہیں. 22 اپریل 571 عیسوی اور صبح کے 4:20. یہ 4:20 میں اس لیے کہتا ہوں کہ 22 اپریل کو مکہ میں صبح صادق کو 4:20-22 پر ہوتی ہے. پہلے سے اعلان ہو رہے ہیں کہ ہمارے نبی آ رہے ہیں. من انفسکم، قبیلہ قریش میں سے آ رہے ہیں اور سب سے اعلیٰ خاندان ہاشم میں سے آ رہے ہیں. تو آپ کے پاس اس وقت شفا بنت اسود، یہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں. یہ بطور دایا کے لیڈی ڈاکٹر کے حضرت آمنہ کے ساتھی، آمنہ بنت وہب بنو زہرہ میں سے. تو آپ کی پیدائش صبح صادق کے وقت ہے. آپ پیدا ہوئے، سارا کمرہ خوشبو سے بھر گیا، اور آپ کی جو لیڈی ڈاکٹر ہیں شفا بنت اسود، وہ بھی بعد میں ایمان لائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حیران ہو کے دیکھ رہے ہیں کہ جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے جسم پر کسی قسم کا کوئی نشان نہیں تھا. بچے پیدا ہوتے ہیں، اپنے ساتھ کتنی ماں کے پیٹ سے چیزیں ان کے اوپر لگی ہوتی ہیں. آپ دھلے ہوئے صاف ستھرے باہر تشریف لائے. ناف اور آنت ملی ہوتی ہے، پھر اس کو کاٹا جاتا ہے. ولد مختونا مختوع السرہ، آپ کی ناف کٹی ہوئی تھی، آپ کا ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا تھا. صاف پاک پوتر پیدا ہوئے. وہ دیکھ کے حیران ہو رہی اور آمنہ کو دکھا رہی، وہ بھی حیران ہو رہی. تو ماں کے پہلو میں لٹایا. تو جو ہی پیچھے ہٹیں تو آپ نے کروٹ بدلی، پورے سجدے میں گئے، فل سجدہ کیا لمبا. ماں بھی ڈر گئی، دائی بھی ڈر گئی. پھر اس کے بعد دونوں ہاتھ کا سہارا لے کر یوں پوری چھاتی اوپر اٹھائے، اور الٹے ہاتھ کا سہارا لے کر سیدھا ہاتھ اٹھا کر کی انگلی کو آسمان کی طرف بلند کیا. تو ایک دم نور ہی نور پھیل گیا چاروں طرف. اور حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ میں نے ایران کے، شام کے، حیرہ کے محل دیکھے. تو ڈر گئیں، بچے کو اٹھا کے گود میں لیا. تو ایک دم سارے کمرے میں دھند بھر گئی. جیسے آج کل دھند ہے 2 فٹ پہ نظر نہیں آتا، سارے کمرے میں دھند بھر گئی. اور قریب گود کا بچہ نظر نہیں آ رہا. دھند میں سے ایک آواز آئی، طوفوا بہ مشارق الارض و مغاربہا. اس بچے کو مشرق، مغرب، شمال، جنوب سب پھرا دو. لیعرفوا باسمہ ونعتہ وصورتہ، تاکہ کل کائنات جان لے ان کی ذات کو، ان کے نام کو، ان کے صفات کو، اور یہ جان لے کہ یہی ہیں جن کے پیچھے چل کے منزل ملے گی. ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دیں گے تو اللہ تک پہنچیں گے، ورنہ بھٹک جائیں گے، دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد. وآتوہ خلق آدم، انہیں آدم کے اخلاق دو. ومعرفت شیث، اور شیث کی معرفت دو. وشجاعت نوح، اور نوح کی معرفت دو. وخلت ابراہیم، ابراہیم کی دوستی دو. واستسلام اسماعیل، اسماعیل کی قربانی دو. وفصاحت صالح، صالح کی فصاحت دو. وحکمت لوط، اور لوط کی حکمت دو. وبشرا ورضا اسحاق، اسحاق کی رضا دو. وبشرا یعقوب، اور یعقوب کی بشارت دو. وجمال یوسف، یوسف کا خوبصورت حسن و جمال دو. وشدت موسیٰ، یوسف کا جمال دو، موسیٰ کا جلال دو. وطاعت یونس، یونس کی طاعت دو. ولحن داود، داود کی شیریں زبان دو. وقلب ایوب، ایوب کا دل دو. وعصمت یحییٰ، اور یحییٰ کی پاک دامنی دو. وزہد عیسیٰ، اور عیسیٰ کا زہد دو علیہم الصلوات والتسلیمات. وَأَغْمَسُوهُ فِي أَخْلَاقِ النَّبِيِّينَ، اور تمام نبیوں کے اخلاق میں، اس تمام نبیوں کے اخلاق اس بچے کو عطا کیے جائیں، ان اخلاق میں اس بچے کو غوطہ دیا جائے. یہ آواز آئی اور ایک دم بادل چھٹا. تو حضرت آمنہ فرماتی میں نے دیکھا میرے بچے کا چہرہ 14ویں رات کی چاند کی طرح
चमक रहा था, ये आपकी आमद है। ज़मीन आसमान में गलगला मचा हुआ था। एक समंदर की मछली ने दूसरे समंदर की मछलियों को जाके मुबारक दी, सारी दुनिया के बुत ज़मीन पर गिर गए। आगे इसी सूरह इब्राहीम में आगे अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम से फरमा रहे हैं, वलक़द आतीना मूसा वलक़द अरसलना मूसा बिआयातिना इला कौमिही अन अखरिज कौमक मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर, कि ए मूसा आप अपनी कौम को निकालें अंधेरों से रोशनी की तरफ। और अपने हबीब के बारे में फरमाया, आप कुल कायनात के इंसानों को निकालें अंधेरों से रोशनी की तरफ। तो थोड़ा सा मैं तज़किरा करूँगा पहली किताबों में आपकी आमद, और फिर उसके बाद कुरान पाक से थोड़ा सा, फिर हदीस पाक से थोड़ा सा। पहली किताबों में शाइय अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वही आई और अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि कुम फ़इन्नी उतलिक़ु लिसानक बियन, शाइया उठो, मैं आपकी ज़बान पर अपना पैगाम लोगों तक पहुँचाना चाहता हूँ आपके ज़रिए से। तो शाइय अलैहिस्सलाम खड़े हुए और कहा, या समाओ इस्माई व या अर्दो अंसती, ए आसमान सुन, ए ज़मीन तो भी हमतन गोश हो जा, तू भी ध्यान लगा के कान लगा के सुन। इन्नल्लाह ताला युरीद अन युहव्विल अर्रीफ़ इलल फला वल मुल्क फिर्रुआ व युरीद अन यबअस उम्मिय्यन मिनल उम्मिय्यीन ला यक़ूलुल खिना, कि ए शाइय अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए ज़मीन व आसमान सुनो, अल्लाह ताला सहराओं को सरसब्ज़ करना चाहता है और ऊँट चराने वाले, बकरियां चराने वालों को अल्लाह ताला इज़्ज़त देना चाहता है और उनमें अपना एक रसूल भेजना चाहता है जिनकी बड़ी आली सिफत होगी। कभी वो किसी को दुख देने वाला बोल नहीं बोलेंगे, कभी वो किसी को बेइज्जत करने वाला बोल नहीं बोलेंगे, कभी वो किसी की दिल आज़ारी वाला बोल नहीं बोलेंगे। मेरे भाइयों बहनों, रबीउल अव्वल के हवाले से हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये एक बात ले लें तो सारे मुल्क में अमन कायम हो जाएगा, सारे मुल्क में मोहब्बत फैल जाएगी कि हम ऐसे बोलना छोड़ दें जिससे किसी का दिल टूटे, किसी से इज़हार नफ़रत हो, किसी की दिल आज़ारी हो, किसी की पगड़ी उछले। तो एक ज़बान की हिफाजत ही अगर हो जाए तो उम्मत बन जाएगी। अब फिर फरमाया कि लो यमशी अलल क़स्बिल याबिस लम युस्मा मिन तहत क़दमैहि मिन सकीनतिही, मैं अपने उस महबूब नबी को ऐसी तवाज़ो दूंगा कि खुश्क लकड़ियों पर भी वो पाँव रखेंगे तो उनके पाँव के नीचे लकड़ियों के चटखने की आवाज़ नहीं आएगी। सुभान अल्लाह। और लो यमशी अला सिराज लम युत्फ़िउ मिन तहत क़दमैहि मिन सकीनतिही, जलते चिराग पर भी चलते उनका पाँव आएगा तो इतने हौले से धीरे से रखेंगे कि वो चिराग भी बुझने ना पाएगा। इतना आली मकाम कि फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना, और इस तवाज़ो से कदम रखेंगे कि चिराग भी बुझने ना पाए, खुश्क लकड़ियों के चटखने की आवाज़ ना आए। अजअलु सकीनत लिबासहु, तवाज़ो उनका लिबास होगा। वल बिर्र शिआरहु, नेकी उनकी पहचान होगी। वल हक़्क़ मंतक़हु, हक़ उनकी ज़बान पे, हक़ उनकी ज़बान पे बोलेगा, वो हक़ का बोल बोलेंगे, हक़ उनकी पहचान होगी। वल हक़्क़ मंतक़हु वल अदल सीरतहु, अदल उनकी सीरत होगी।
والہدی امامہ، ہدایت کے وہ امام ہوں گے، العفو والمعروف خلقہ، معاف کرنا، درگزر کرنا ان کے اخلاق ہوں گے، الصدق والوفاء تبعہ، سچائی وفاداری آپ کا مزاج ہوگا، الاسلام ملتہ، ان کے ملت اور دین کا نام اسلام ہوگا، احمد اسمہ، ان کا نام احمد ہوگا، اہدی بہ بعد الضلالہ، ان کی طفیل گمراہوں کو ہدایت دوں گا، وارفع بہ بعد الخمالہ، گرے پڑوں کو بلند کروں گا، اغنی بہ بعد العیلہ، ان کی طفیل فقیروں کو غنی کروں گا، واکثر بہ بعد القلہ، ان کی طفیل قلیل کو کثیر کروں گا، تھوڑوں کو زیادہ کروں گا، انقذ به فئاما من الناس عظیما من الحلقہ، اور ان کی برکت سے بے شمار انسانیت کو جہنم سے نکال کے جنت میں پہنچاؤں گا، وَأُؤَلِّفُ بِهِ بَيْنَ قُلُوبٍ مُخْتَلِفَةٍ أَهْوَاءٍ مُتَشَتِّتَةٍ أُمَمٍ مُتَفَرِّقَةٍ، اور ان کی برکت سے میں ٹوٹے دلوں کو جوڑوں گا، مختلف قبائل کو جوڑوں گا، مختلف مزاج کے لوگوں کو ایک امت بنا دوں گا، وَأَجْعَلُ أُمَّتَهُ، یہاں تک تو آپ کا بیان ہے آپ کی صفات کو، یہ لمبی حدیث ہے، میں ابھی سفر سے آیا ہوں اور پھر آگے میرا سفر ہے، تو اس میں سے بعض ٹکڑے رہ بھی گئے ہوں گے، تو اس کے بعد امت کا بیان ہے کہ اجعل امتہ خیر امت، میں ان کی امت کو سب سے اعلیٰ امت بناؤں گا، یامرون بالمعروف، بھلائی کو پھیلائیں گے، وینہون عن المنکر، برائیوں کو روکیں گے، ویؤمنون باللہ، اور اللہ پر ایمان لائیں گے، مومنین ایمان والے، موحدین توحید والے، مخلصین اخلاص والے، مصدقین بما جاءت بہ الرسل، اور انبیاء، تمام انبیاء کی تصدیق کرنے والے، اجعل دائرۃ السوء الی من خالفہم، جو ان کے خلاف اٹھیں گے میرا غیبی نظام ان کے خلاف چلے گا، ہم اولیائی و انصاری، وہ میرے دوست ہوں گے، میرے دین کے مددگار ہوں گے، یصفون فی صلاتہم کما تصف الملائکۃ حول عرشی، وہ اپنے نماز میں اس طرح صفیں بنائیں گے جیسے ملائکہ میرے عرش کے گرد صفیں بناتے ہیں۔ یہ پہلی کتابوں سے تھوڑا سا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے، اور پھر داؤد علیہ السلام پہ اللہ تعالیٰ نے وحی اتاری زبور میں کہ اے داؤد، کہ میں ایک نبی بھیج رہا ہوں، سمیتہ المتوکل، وہ متوکل ہوں گے، اللہ پر توکل کرنے والے ہوں گے، لا یغضبنی ابدا ولا اغضب علیہ ابدا، کبھی بھی وہ میری مرضی کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے، اور میں کبھی ان پہ ناراض نہیں ہوں گا، لیس بفظ ولا صخاب فی الاسواق، ان کی زبان میں کبھی سخت بول نہیں ہوگا، کبھی وہ سخت بول نہیں بولیں گے، کبھی بھی ان کے اخلاق کی بلندی میں کوئی کمی نہیں آئے گی، امتہ مرحومہ، ان کی امت بھی پر بھی میرا رحم ہے، آتیتہم من النوافل کما آتیت الانبیاء، میں نے ان کی امت کو وہ نوافل دیے ہیں جو نبیوں کو دیے، ومن الفرائض ما افترضت علی الانبیاء، وہ فرائض دیے جو میں نے نبیوں پر فرض کیے۔ یہ تھوڑا سا تذکرہ میں نے پہلی کتابوں سے کیا ہے۔ پھر قرآن پاک میں دیکھتے ہیں لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ لِلْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا، میں نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان کیا کہ میں نے اپنے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا۔ وَالَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آیاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ،
کہ میں نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا جو میرا کلام پڑھ کے سناتے ہیں، ان کی تربیت کرتے ہیں، انہیں میری کتاب سکھاتے ہیں، انہیں اخلاق سکھاتے ہیں۔ لَقَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ، میری طرف سے تمہارے پاس ایک نور آیا ہے اور میری کتاب آئی ہے۔ یہاں نور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں۔ ایک اللہ کا نور ہے، اللہ نور السماوات والارض، ایک جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نور ہے، لقد جاءکم من اللہ نور، اور پھر قرآن کا نور ہے، واتبعوا النور الذی انزل معہ، الذی انزل معہ۔ جیسے دنیا کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے سورج کی روشنی ہے، چاند کی روشنی ہے، تاروں کی روشنی ہے، ایسے ہی دل کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے اللہ کا نور ہے، اللہ کے نبی کا نور ہے، اور ان کے صحابہ کا نور ہے کہ اصحابی کالنجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے صحابہ تاروں کی مانند ہیں، جس کے پیچھے چلو گے کامیاب ہو جاؤ گے۔